बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेकंड ईयर सी। आज हम बैनुल-अक़वामी तजारत में से लास्ट टॉपिक्स जो हैं वो पढ़ेंगे, जो कि है ग्लोबलाइजेशन। ये और इससे अगले आने वाले सारे जो टॉपिक हैं वो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स के लिए इंपॉर्टेंट है। इनमें से लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है। तो ये शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आपने इन टॉपिक्स को करना ज़रूर है, क्योंकि ये शॉर्ट क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट टॉपिक जो हम करेंगे वो है ग्लोबलाइजेशन या आलमगीरियत, ठीक है। आलमगीरियत को सबसे पहले तो हम डिफ़ाइन कर लेते हैं और फिर इसके जो है वो पढ़ते हैं कि ये इसका इर्तिका कैसे हुआ। दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक के दरमियान सियासी, माशरती और मुआशी मैदान में बढ़ता हुआ इंज़िमाम या मिलाप ग्लोबलाइजेशन कहलाता है। दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक के दरमियान सियासी, माशरती और मुआशी मैदान में बढ़ता हुआ इंज़िमाम ग्लोबलाइजेशन, आप इंज़िमाम की जगह मिलाप भी लिख सकते हैं, मिलाप ग्लोबलाइजेशन कहलाता है। ग्लोबलाइजेशन का जो अमल है वो क़ुरून वस्ता में यूरोप से उस वक़्त शुरू हुआ जब साइंसी, मुआशी और माशरती तौर पर यूरोप में निशात सानिया हुई, यानी दोबारा से जो तरक्की है वो शुरू हुई। जदीद मौरख़ ग्लोबलाइजेशन के अमल की कई मराहिल में वजाहत करते हैं। इसका जो पहला मरहला था वो 1870 से 1913 के दरमियान तक का है, यानी 1870 से लेकर 1913 के दरमियान तक का है, जिसमें सरमाया और मेहनत की वसी पैमाने पर हरकत पजीरी, तजारती गर्म बाज़ारी और सबसे अहम अंसर ज़राए रस्लो रसाइल के मसारिफ में डरामाई अंदाज तक कमी शामिल थी, ठीक है। इन तमाम वजूहात की बिना पर तजारत और माशरत में बड़े पैमाने पर इंज़िमाम देखने में नज़र आया, जबकि आज़ाद तजारत की बिना पर ग्लोबलाइजेशन के इस अमल का इख्तिताम पहली जंग अज़ीम के आगाज़ से हुआ। पहली जंग अज़ीम आपको पता है 1914 से 1918 तक जो है वो है उसका टाइम पीरियड। तो 1930 की दहाई में ये अमल ना सिर्फ रुक गया बल्कि उल्टा होना शुरू हो गया। फिर दूसरी जंग अज़ीम के बाद ग्लोबलाइजेशन की दूसरी लहर आई, ठीक है। दूसरी जो जंग अज़ीम थी वो 1939 से 1945 तक थी, 1939 से 1945। ये अरसा जो है दो मराहिल पर मुश्तमिल है। पहले अरसे में 1945 से 1973 तक, और आगे जो है मरहला वो जो अब वाला टाइम पीरियड है। पहला मरहला तो वो है जब ब्रिटेन वुड ने 1944 में कायम किया, और 1970 की दहाई में होने वाले वाक़यात ने इस तमाम फ्रेम वर्क को हिला कर रख दिया जो ब्रिटेन वुड ने कायम किया, और IMF भी इसी के तहत कायम हुआ था। ये दूसरे मरहले का आगाज़ था, जिसमें तेल का बहरान, मुआशी तंजीमों के बदलते हुए मॉडल्स, तरक्की याफ्ता ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई तजारत और पैदावार काबिल ज़िक्र है। फिर जो तीसरा दौर था वो 20वीं सदी के आखिरी चौथाई में देखने में नज़र आया, यानी 90s की ये बात, जिसमें आज़ाद तजारत, बैनुल-अक़वामी कॉरपोरेशन, MNCs, मल्टी नेशनल कॉरपोरेशंस का बढ़ता हुआ किरदार, सरमाया और सनत की बढ़ती हुई हरकत पजीरी, और इन सबसे बढ़कर टेक्नोलॉजी का इनकलाब, जिसने फासले ख़त्म करके दुनिया को एक ग्लोबल विलेज बना दिया। इसमें टेली कम्युनिकेशन सबसे अहम है। कंप्यूटर और इंटरनेट ने तजारती और सकाफ़ती दुनिया के लिए नई राहें खोल दी, जिससे तरक्की के बेपनाह मौक़े तमाम लोगों को मुयस्सर आए। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने तमाम लोगों के लिए मालूमात की रसाई न सिर्फ मुमकिन बना दी बल्कि कम तरीन वक्त और मसारिफ के साथ। अभी भी देखें, जो आप लोग हम लेक्चर दे रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, ऑनलाइन पढ़ें, ये सारे का सारा जो है वो आज के कंप्यूटर और इंटरनेट ने दुनिया के लिए नई राहें खोल दी हैं, तजारती, सकाफ़ती, और दुनिया जो है वो हम कहते हैं कि एक छोटा सा ग्लोबल विलेज बनकर रह गई है। इसमें आपने किसी भी मुल्क के बारे में पता करना हो, किसी मुल्क की फ़र्ज़ करते इकनॉमिक्स के लिहाज से कौमी आमदनी पता करनी है, फ़िकस आमदनी पता करनी, आप इंटरनेट खोलते हो और वहाँ पे लिखते हो तो आपके सामने फ़िगर्स आ जाती हैं। तो ये जो थी तरक्की का दौर हमारे पास शुरू हो गया 90s में, या 20वीं सदी जैसे ही शुरू हुई उसमें। इसके बाद हम इसकी ग्लोबलाइजेशन की अहम खसूसियात पढ़ेंगे। सबसे पहली खसूसियत ये है कि इसमें तजारत आज़ादाना है। आज़ादाना तजारत ना सिर्फ तरक्की याफ्ता ममालिक के दरमियान बल्कि कम तरक्की याफ्ता ममालिक के माबैन भी इससे कीमतों को भी इस्तेकाम नसीब होता है। फिर आज़ाद मंडियों का क़याम, ग्लोबलाइजेशन की अहम खसूसियत, जिसमें सरमाया, मेहनत और ज़राए की आज़ादाना हरकत पजीरी। ये हरकत पजीरी ना सिर्फ अंदरून मुल्क बल्कि बैरून मुल्क भी हो सकती है।
اور اس سے کیا اثر پڑتا ہے کہ لاگت پیدائش کم ہو جاتی ہے، کسی شے کو بنانے کے اخراجات کم ہوتے ہیں، کم وقت میں ہم زیادہ اشیاء کو بنا سکتے ہیں، یعنی کہ پیداوار میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ حکومت کی معاشی معاملات میں عدم مداخلت، یعنی کہ اب بھی آپ دیکھتے ہو کہ بہت سے ادارے جو ہیں وہ نجکاری پرائیویٹائزیشن کی طرف آ گئے ہیں، اور حکومت جو ہے ان کے معاشی جو معاملات ہیں اس میں مداخلت نہیں کری۔ پھر ڈی ریگولیشن، ڈی ویلویشن آف پاور بھی گلوبلائزیشن کیا اس کا کیا مطلب ہے؟ اس سے اجارہ داریاں ختم ہو کر رہ گئی ہیں، میڈیا آزاد ہو گیا ہے، اظہار خیال کی آزادی بھی اس عمل کا حصہ ہے۔ پھر اشیاء کا بہتر معیار ہو گیا، ابھی آپ دیکھیں آج سے 50 سال پہلے کا اشیاء کا معیار دیکھیں تو اس میں بہت زیادہ فرق ہے، یہ صارفین کی پسند، معیار اور رہن سہن میں بھی بہتری آ گئی ہے۔ پیمانہ کبیر کی کفایتیں حاصل ہو گئی۔ پیمانہ کبیر آپ فرسٹ ایئر میں بہت اچھے طریقے سے پڑھ چکے ہیں، جب کاروبار بڑے پیمانے پر ہو رہا ہوتا ہے تو پیمانہ کبیر کی کفایتیں یا فائدے حاصل ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور اسپیشلائزیشن، تقسیم کار یا تخصیص کار سے فائدہ اٹھانے کا بھی موقع مل جاتا ہے۔ پھر یہ کہ جدیدیت آ گئی، نئی ایجادات آ گئیں، دریافتیں جو ہیں وہ جدیدیت، نئی ایجادات اور دریافتوں سے ترقی کی نئی راہیں کھلتی ہیں، ترقیاتی کام تیز ہوتے ہیں اور اس سے روزگار کے مواقع بھی میسر آتے ہیں۔ پھر اس کی لاسٹ جو خصوصیت ہے وہ تعلیم و تربیت، تجربہ، ریسرچ، تکنیکی مہارت میں مثبت پیش رفت ہوئی ہے، جس سے معاشی ترقی کی رفتار کو تیز کرنے میں مدد ملی ہے۔ تو گلوبلائزیشن کی جو خصوصیات ہیں اس میں آزادانہ تجارت، آزاد منڈیوں کا قیام، حکومت کی طرف سے عدم مداخلت، ڈی ریگولیشن، اشیاء کا بہتر معیار، ڈی ریگولیشن کا مطلب کیا ہے؟ اجارہ داریوں کا خاتمہ، پیمانہ کبیر کی کفایتیں، روزگار کا حصول اور ریسرچ سے معاشی ترقی کی رفتار میں اضافہ۔ اس کے بعد جو ٹاپک ہے وہ ہم یہ بھی شارٹ کوسچن آنسرز کے لیے آپ نے تیار کرنا ہے، یہ ہے کثیر المملکتی کارپوریشنز، ملٹی نیشنل کارپوریشن۔ آپ نے نام سنا ہوگا کہ فلاں کمپنی ملٹی نیشنل ہے، ٹھیک ہے، ملٹی نیشنل کارپوریشن، یا اسے کہتے ہیں کثیر المملکتی۔ مملکتی کا کیا مطلب ہے؟ بہت سے ملک ہیں اس میں، کارپوریشن۔ کثیر المملکتی کارپوریشن سے مراد ایک ایسی کاروباری کمپنی ہے جو ایک ملک سے زائد ممالک میں اشیاء کو پیدا کرتی ہے۔ یہ کمپنیاں پوری دنیا کو اپنی منڈی تصور کرتی ہیں۔ یہ کمپنیاں دوسرے ممالک میں سرمایہ، ٹیکنالوجی، انتظامی مہارت اور مارکیٹنگ کی مہارت سے دوسرے ممالک میں منتقل کرتی ہیں تاکہ دوسرے ممالک میں اشیاء کو پیدا کیا جا سکے۔ پروفیسر رے ماؤنٹ کے مطابق کثیر المملکتی کارپوریشن ایک ایسا کاروباری ادارہ ہے جس نے 6 یا 6 سے زائد ممالک میں سرمایہ کاری کر رکھی ہو۔ بین المملکتی یا کثیر المملکتی کارپوریشن ایک خاص تنظیمی نوعیت ہے، اس کی ایک خاص تنظیمی نوعیت ہوتی ہے۔ ان اداروں کی دیگر ممالک ذیلی فرمیں ہوتی ہیں، یعنی چھوٹی چھوٹی فرمیں ہوتی ہیں، وہ یا تو براہ راست مکمل طور پر ان کی ملکیت میں ہوتی ہیں یا پھر فرمیں مشترکہ کوششوں کے تحت چلائی جاتی ہیں، جن میں بیرونی سرمایہ کاروں کے ساتھ ملکی سرمایہ کاری یا حکومت شامل ہوتی ہے۔ ایم این سیز میں بڑے بڑے جو فیصلے ہیں وہ ہیڈ کوارٹر کی سطح پہ کیے جاتے ہیں، تاہم ہر کمپنی کا جو ڈھانچہ ہے وہ ایک دوسرے سے مختلف ہوتا ہے۔ بین المملکتی کارپوریشن بہت سی صورتوں میں لچکدار اور حرکت پذیر دیکھنے میں آتی ہیں، لیکن کچھ ادارے صرف مخصوص ممالک کے ساتھ ہی منسلک رہتے ہیں، جس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ان ممالک سے انہیں خام مال حاصل ہوتا ہے یا پھر انہیں سستی محنت وہاں سے مل جاتی ہے، اس لیے وہ ادارے انہی ممالک کے ساتھ ہمیشہ منسلک ہوتے ہیں۔ ایم این سیز کے حق میں دلائل یہ ہے کہ یہ وسائل کے وقفے کو دور کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایم این سیز کے ایڈوانٹیجز یا فائدے کیا ہیں کہ یہ وسائل کے وقفے کو دور کرتا ہے، کیونکہ 5 یا 6 ملکوں میں اگر انہوں نے سرمایہ کاری، اس سے زائد ممالک میں سرمایہ کاری کیا تو ہر ایک کے وسائل کو ایک دوسرے ملک میں لے جاتے ہیں۔ پھر جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہیں، غریب ممالک کے وسائل کا یہ بہتر استعمال کرتے ہیں، اس سے روزگار میں اضافہ ہوتا ہے، کیونکہ جہاں پر یہ کمپنیاں قائم ہوتی ہیں اس ملک کے لوگوں کو وہاں پہ روزگار مل جاتا ہے، اس ملک کی آمدن میں اضافہ ہو جاتا ہے، اس ملک کی ملکی جو ذہانت ہے اس کا بھی بہتر استعمال ہو جاتا ہے، محنت کی استعداد کار، قوت پیداواری میں بھی اضافہ اور قوت خرید میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ بین الاقوامی تعلق عام
اور امن کا قیام ہوتا ہے۔ ضروریات زندگی کی کم قیمت پر دستیابی، یہ تھوڑا سا ہے کہ بہت زیادہ کم قیمت پر تو دستیابی نہیں ملتی، یہ تھوڑی اشیاء مہنگی ہی ہوتی ہیں، لیکن یہاں پر ایسا لکھا ہے کہ ضروریات زندگی کی کم قیمت پر دستیابی۔ کچھ چیزیں ایسی ہو سکتی ہیں جیسے کچھ جو ہے میڈیسن ایسی ہوتی ہیں جو کہ کم قیمت پر مل جاتی ہیں۔ معیشت کے تمام شعبوں کا غیر ملکی سرمایہ کاری سے استفادہ۔ ایم این سیز کا منفی کردار۔ اچھا، ایک تو ان کا ڈس ایڈوانٹیجز ان کے ہیں، فائدے تو بہت ہیں لیکن کچھ جو ہیں ان کے نقصان بھی ہیں۔ ایک تو نقصان یہ ہے کہ اجارہ داریاں قائم ہو جاتی ہیں، جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں KFC کا نام آپ نے سنا ہوگا، میک ڈونلڈس کا نام سنا ہوگا، تو وہ پھر ان کی اجارہ داری ہمارے ملکوں میں قائم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ اپنی من مانی قیمت جو ہے وہ وصول کرتے ہیں۔ پھر یہ کہ ان کا ایک ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے MNCs کا، یہ صرف مخصوص شعبوں میں سرمایہ کاری کرتی ہیں، نئی صنعتوں کے قیام کا جمود، یعنی نئی صنعتیں قائم نہیں کرتی۔ پھر سرمایہ کا بیرونی ممالک کو انخلا، پھر اپنا جو بھی یہاں سے کماتی ہیں اپنے ملکوں کو بھیج دیتی ہیں۔ وسائل کے ناجائز اور بے جا استعمال، بہت زیادہ استعمال بھی وسائل کا کر جاتی ہیں، اپنے منافع کو بیرون ملک منتقل کر دیتی ہیں، مزدوروں کا استحصال کرتی ہیں، خود زیادہ کماتی ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں یہ میک ڈونلڈز اور KFC جو یا دوائیوں کی کمپنیاں، یہ خود بہت زیادہ کما رہے ہوتے ہیں لیکن مزدوروں کو کم دیتے ہیں۔ میزبان ممالک کے سرمایہ کاروں سے بیرونی سرمایہ، پھر یہ کہ جس ملک میں یہ سرمایہ کاری کر رہی ہوتی ہیں وہاں پر جو سرمایہ کار ہے اس سے ان کا سخت طور پر مقابلہ ہو جاتا ہے۔ سیاسی اثر و رسوخ سے ملکی ٹیکس اور متفرق چارجز کی عدم ادائیگی، یہ بعض اوقات ٹیکس بھی ادا نہیں کرتی۔ اشیاء کی بلند قیمتوں کی وصولی سے صارفین کا، یہ دیکھیں یہاں پر آ گیا کہ اشیاء کی قیمتیں کیسی ہوتی ہیں؟ بلند ہوتی ہیں، کم قیمت نہیں ہوتی ہے۔ اشیاء کی بلند قیمتوں کی وصولی سے صارفین کا استحصال ہوتا ہے، ان کے حقوق جو ہیں وہ ضبط ہوتے ہیں۔ سماجی اور اخلاقی برائیوں کا پھیلاؤ ہوتا ہے اور ان پر عالمی کوئی کنٹرول نہیں ہوتا۔ پاکستان میں جو MNCs جو ہیں کام کر رہی ہیں ان کا زیادہ تر جو تعلق ہے وہ فارماسوٹیکل ادویات تیار کرنے والی فرموں سے ہے۔ مصنوعات تیار کرنے والی صنعتوں کے مقابلے میں اس صنعت میں کافی کفایت حاصل ہوتی ہے، یہ فرمیں غیر معمولی منافع کماتی ہیں۔ دیکھیں یہ فرمیں پاکستان میں اجارہ دارانہ منافع کماتی ہیں، کیونکہ جو میڈیسن یہ تیار کرتی ہیں اس کو یہ زیادہ جو ہے، کیونکہ اس پر ان کو جو ہے وہ کوئی ٹیکس بھی ادا نہیں کرنا پڑتا، اور باہر کے ممالک سے جو یہ مشینری منگواتے ہیں ان پر وہ یہ کسٹم ڈیوٹی بھی ان کو تو ادا کرنی پڑتی ہے، تو ان کو ٹیکس ہالیڈے یعنی ٹیکس میں چھوٹ جو ہے وہ بھی میسر ہے۔ تو ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹاک ایکسچینج میں 12 بیرونی کمپنیوں کا اندراج ہے، جن میں سے 5 کا تعلق فارماسوٹیکل سے ہے۔ ان کمپنیوں کے منافع کی شرح عالمی سطح پر کمائے جانے والے منافعوں سے دگنی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ کیا کرتی ہیں؟ اپنے سرمایہ کو باہر بھیجتی رہتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اپنی ہم اگزامپل میں دیکھتے ہیں کہ فرض کریں کہ ایک دوائی جو ہے اگر وہ جنرک یعنی جرنل ہونے کے نام پر اگر وہ 10 روپے کی بکتی ہے تو برانڈ کے نام پر وہ 33 روپے کی، اگر اس کو جرنل کہیں یا جنرک کہیں تو وہ دوائی کتنے کی ہے؟ صرف 10 روپیز کی، اور برانڈ کے نام پر وہ کتنے کی بکے گی؟ 33 روپیز کی۔ مزید یہ کمپنیاں روزگار کے خاطر خواہ مواقع قائم کرنے میں بھی ناکام رہی ہیں۔ اچھا، یہ کمپنیاں جو ہیں وہ برآمدات میں بھی کچھ خاص اضافہ نہیں کر سکیں، عالمی سطح پر مقابلہ بھی نہیں کر سکتی۔ ان کے ہیڈ کوارٹرز کی پالیسی یہ ہے کہ ان کی ایک ملک میں تیار شدہ اشیاء کسی دوسرے ملک میں نہ جائیں جہاں ان کے ذیلی ادارے وہ اشیاء تیار کر رہے ہیں۔ پاکستان میں MNCs نے بھاری صنعتوں اسٹیل، فولاد، الیکٹرانکس، آٹو موبائل میں کوئی خاطر خواہ سرمایہ کاری نہیں کی، وہ محض اشیاء کی تجارت یا لین دین میں مصروف ہیں۔ اسی طرح سے یہ ادارے نہ تو بدل درآمدات میں مددگار ہیں، یعنی کہ کوئی ایسی چیز نہیں بنا رہے کہ جو ہم درآمد کریں، ہمارے جیسے ملک جیسے جو اشیاء باہر سے درآمد کریں، اسی طرح سے یعنی کہ ایسی کوئی اشیاء نہیں بناتی کہ جو ہم چیزیں باہر سے منگواتے ہیں ان کا بدل تیار کر لیں، نہ ہی فروغ برآمدات میں کوئی ٹیکس چوری کا کام اپنے کوالیفائڈ چارٹر اکاؤنٹنٹ سے یہ کروا لیتے ہیں، روزگار نہیں بڑھاتے، منافع باہر لے جاتے ہیں اور مزدوروں کو قابل گزارا اجرتیں دیتے ہیں اور زیادہ کام لیتے ہیں۔ اس کے بعد ہم ٹرانس نیشنل کارپوریشنز کو پڑھیں گے۔ پہلے ہم نے کثیر المملکتی کارپوریشن MNCs یا ملٹی نیشنل کارپوریشن، اب ہم پڑھیں گے ٹرانس نیشنل کارپوریشن TNCs۔ ان کا کام کثیر المملکتی کارپوریشنز کے بارے میں معلومات حاصل کرنا اور ان کی حیثیت ایک نمائندہ ادارے کی سی ہوتی ہے۔ ان کا کام یہ ہے کہ یہ خام مال جو ہے اس کو حکومت کو مقامی طور پر حاصل ہونے والے خام مال کی ترغیب دینا تاکہ زر مبادلہ کے استعمال میں کفایت ہو سکے۔
फिर ये कसीर मुमलिकती कॉरपोरेशनों को इस बात पर राज़ी या मजबूर करती हैं कि वो मौसर और काबिल अमल तामीन की पॉलिसी पर अमल पैरा हो सकें। अच्छा, ये तामीन की पॉलिसी क्या होती है? तामीन की पॉलिसी से मुराद किसी भी मुल्क में जो नई नई सनतें कायम होती हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ देने को हम तामीन की पॉलिसी कहते हैं। ठीक है, कोई भी मुल्क में जब कोई नई सनत कायम होती है तो उसमें जो बनने वाली अशिया हैं वैसी अशिया दूसरे ममालिक से दरामद नहीं की जाती ताकि वही अशिया हमारे मुल्क में पैदा हो। इसको कहते हैं तामीन, प्रोटेक्शन पॉलिसी, तामीन की पॉलिसी। हुकूमत को इस बात पर आमादा करना कि दरामदाद, ड्यूटीज़, टैक्स, सरचार्ज जितने भी हैं उनको अदा करने के बाद ये कॉरपोरेशन अपना मुनाफा गैर मुल्क में भेजेंगी, यानी ये टैक्स जो है वो अदा करेंगी और उसके बाद जो मुनाफा बचेगा वो अपने मुल्कों को भेज सकती हैं। और इसके अलावा जो है आहिस्ता आहिस्ता अशिया फ़रोख्त करने वाली कॉरपोरेशन से कारोबारी हकूक़ मुल्की तहवील में लेकर उन्हें अशिया की मुनासिब कीमतें जो हैं वो भी अदा करेंगी। ठीक है, इस तरह से और दरामदाद के जो बदल हैं वो भी तैयार करने में मदद देंगी। इसके बाद हम जो लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का, आलमी तजारती तंजीम WTO, ये भी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स के लिए आप तैयार करेंगे। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, आलमी तजारती तंजीम का क़याम 1 जनवरी 1995 को गैट को ख़त्म करके हुआ। ये गैट क्या था? जनरल एग्रीमेंट ऑन ट्रेड एंड टैरिफ। ठीक है, G से जनरल, A से एग्रीमेंट, T से ट्रेड और फिर जो T है एंड टैरिफ। टैरिफ क्या होता है? दरामदाद और बरामदाद पर लगाया जाने वाला टैक्स। इसको ख़त्म करके ये जो है वो इसका क़याम हुआ। इसका हेड क्वार्टर जेनेवा या स्विट्ज़रलैंड में वाक़या है और इसके कुल मेंबर की तादाद 148 है। इसका सालाना बजट 122 मिलियन स्विस फ्रांक है जो कि स्विट्ज़रलैंड की करेंसी है। ये आलमी तजारती कवानीन की देखभाल और इनको मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान लागू करने के लिए अमल में लाई गई है। आलमी तजारती तंजीम के फ़राइज़, नंबर 1, पहला फ़र्ज़ इसका ये है कि ये मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान तजारत और टैरिफ के मामलात को तय करने के लिए प्लेटफार्म मुहैया करती है। ये इन मामलात से उठने वाले मसाइल को भी हल करती है। ये मेंबर ममालिक की तजारती पॉलिसियों की छानबीन देखभाल करती है। ये कम तरक्की याफ्ता ममालिक को तकनीकी मदद और ट्रेनिंग भी मुहैया करती है। ये उन तजारती माहिदों की भी पासदारी करवाती है जो कि पहले से दस्तखत हैं। ये दुनिया की तमाम आलमी तंजीमों जो कि तजारत से मुतल्लिका हैं में ताउन पैदा करती है। ठीक है, अगर हम इसका पाकिस्तान के हवाले से देखें तो 1990 की दहाई से लेकर अब तक होने वाले असरात को अगर जायज़ा लें तो देखा जाएगा कि ग्लोबलाइजेशन के बाद पाकिस्तान में जो है ये बात वाज़ेह है कि अरसे कलील में पाकिस्तानी मीशत पर इसके कोई मस्बत असरात नहीं है बल्कि गुर्बत में इजाफ़ा हुआ है। बैनुल-अक़वामी सतह पर पाकिस्तान की मसनूआत की मुकाबला करने की सलाहियत कम हो गई है। पाकिस्तान ना सिर्फ माशी तौर पर गैर मुस्तहकम नज़र आता है बल्कि सियासी इंतशार का भी इसमें काफ़ी ज़्यादा है। ठीक है, तो अरसे तवील में ग्लोबलाइजेशन ने ज़रूर पाकिस्तान की मीशत पर अच्छे असरात मुरतब किए हैं। अगर हम पाकिस्तान के कानूनी, सियासी और माशी ढांचे में वो ज़रूरी और बुनियादी तब्दीलियाँ लाएँ जो कि ग्लोबलाइजेशन से मुताबिकत रखती हैं। मसलन अगर हम टैक्स का एक मुतबादिल और मजबूत निज़ाम तश्कील दे दें और अगर हम ये नहीं दे सकते तो इसके बगैर WTO के कवानीन के मुताबिक टैरिफ, या जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि दरामदाद और बरामदाद पर लगाए जाने वाले टैक्स को हम टैरिफ कहते हैं, उसको कम कर देंगे तो उससे ना सिर्फ पाकिस्तान की टैक्स की मद में वसूलियाँ कम होंगी बल्कि वो नौज़ायदा यानी जो नई नई सनतें बनी हैं जिन्हें हम अरसे तवील से तहफ़्फ़ुज़ फराहम किए हुए हैं बैनुल-अक़वामी अशिया की मंडी में मुकाबले की पोजीशन में नहीं आ सकेंगी और ख़त्म हो जाएगी। ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि ग्लोबलाइजेशन बज़ाते ख़ुद अच्छा या बुरा नहीं बल्कि जिस तरीके से हम इसका हिस्सा बनते जा रहे हैं वो अच्छा या बुरा इसको बनाता है। जिस जल्दबाजी और बग़ैर किसी बुनियादी ढांचे के पाकिस्तान WTO का हिस्सा बना है वो पाकिस्तान पर अच्छे असरात मुरतब नहीं करता। लिहाजा ज़रूरत क्या है कि पाकिस्तान के कानूनी, सियासी, मुआशी ढांचे में तब्दीलियाँ लाई जाएँ जो कि ग्लोबलाइजेशन के अमल को सपोर्ट करे, आगे बढ़ाए। ये तरीक़ाकार न सिर्फ ग्लोबलाइजेशन के अमल को मुल्की ज़रूरियात से हम आहंग करेगा बल्कि हमारी सनत को बैनुल-अक़वामी सनत से मुकाबला करने के लिए भी तैयार करेगा।
اس کے بعد جو ہے ہم نیکسٹ چیپٹر سٹارٹ کرتے ہیں جو کہ ہے چیپٹر نمبر 7. جو چیپٹر نمبر 6 ہے اس کو صرف وہ ریڈنگ ایبل چیپٹر ہے، اس کے صرف آپ نے شارٹ کوسچن آنسر جو اس کے اینڈ پہ لکھے ہیں وہ آپ نے کر لینے ہیں، ٹھیک ہے نا. اس میں کوئی بھی اور ایز سچ بتانے والی بات نہیں ہے. تو ہم جو ہے وہ نیکسٹ چیپٹر شروع کرتے ہیں جو کہ ہے ہمارے پاس یہ 6 چیپٹر آپ دیکھ لیں کہ صرف 2 پیجز کا ہی ہے T2 اور آپ اس کے شارٹ کوسچن آنسرز کریں گے. پاکستان کی قومی آمدنی کا چیپٹر ہم سٹارٹ کریں گے. پاکستان کی قومی آمدنی اس کے یہ بک میں اگر آپ دیکھیں تو فرسٹ 2 پیجز آپ نے نہیں کرنے ہیں. پاکستان کی قومی آمدنی کی پیمائش میں رکاوٹیں یا مشکلات، یہ والا ٹاپک آپ نے کرنا ہے اور یہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے، ٹھیک ہے. اکثر پیپر میں یہ آتا ہے پاکستان کی قومی آمدنی کی پیمائش میں رکاوٹیں. جہاں تک پاکستان کی قومی آمدنی کا تعلق ہے، مختلف وجوہ کی بنا پر ہماری قومی آمدنی کا اندازہ صحیح نہیں لگایا جاتا کیونکہ پاکستان کی قومی آمدنی کی پیمائش میں درج ذیل مشکلات درپیش ہوتی ہیں. قومی آمدنی ہم پورا چیپٹر فرسٹ پڑھ چکے ہیں. آپ کو پتہ ہے کسی معیشت کی معاشی ترقی کے لیے قومی آمدنی کا اندازہ لگانا بہت زیادہ ضروری ہے. پاکستان کی قومی آمدنی کو جو پیمائش کیا جاتا ہے اس میں کچھ رکاوٹیں درپیش ہوتی ہیں. سب سے پہلا تو یہ کہ اعداد و شمار کی فراہمی میں دقت ہوتی ہے، لیک آف کریکٹ ڈیٹا. پسماندہ ملک ہونے کی وجہ سے پاکستان میں صحیح اعداد و شمار دستیاب نہیں ہیں. مختلف شعبوں سے درست اعداد و شمار حاصل نہیں ہوتے. زراعت سے سب سے زیادہ آمدن حاصل ہوتی ہے مگر اس شعبے سے بھی صحیح اعداد و شمار نہیں ملتے. آمدنی کا اندازہ آبیانے یعنی کہ جو آپاشی ہوتی ہے اس کی وصولی سے لگایا جاتا ہے. جو آپاشی پہ لگایا جانے والا ٹیکس ہے اسے آبیانہ کہتے ہیں، جو کہ صحیح نہیں ہے. اس سلسلے میں متعلقہ عملہ اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کرتا، لہٰذا غلط اعداد و شمار کی وجہ سے آمدنی کا صحیح اندازہ لگانا مشکل ہے. پھر تربیت یافتہ عملے کی کمی ہے. صحیح اعداد و شمار کی فراہمی کے لیے تربیت یافتہ عملہ، قابل اعتماد اور محنتی عملے کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن ہمارے ہاں ایسے افراد کی کمی ہے. قومی آمدنی کا اندازہ لگانے کے لیے اس میں جو مواد اکٹھا کیا جاتا ہے بہت سی چھوٹی چھوٹی باتوں کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے، لیکن ہمارے ہاں ایسے تربیتی اداروں اور تربیت یافتہ عملے کی کمی کی وجہ سے ان باتوں کا لحاظ نہیں رکھا جاتا، اس لیے صحیح اعداد و شمار حاصل نہیں ہوتے. یعنی کہ تربیت یافتہ عملہ نہ ہونے کی وجہ سے اور زیادہ جو ہے وہ ان کی ٹریننگ نہ ہونے کی وجہ سے صحیح اعداد و شمار اکٹھے نہیں ہوتے. پھر بلا معاوضہ خدمات، ٹھیک ہے. آپ کو پتہ ہے قومی آمدنی کا اندازہ لگاتے ہوئے صرف وہی آمدنیاں جمع ہوتی ہیں جو کہ معاوضے کے طور پر حاصل ہوں، لیکن ہمارا جو زرعی شعبہ ہے اس میں ہزاروں خواتین بغیر کسی معاوضے کے مردوں کے شانہ بشانہ کام کرتی ہیں. ان کی آمدنیاں قومی آمدنی کے تخمینے میں شامل نہیں ہوتی. پھر عورتوں کی ایک کثیر تعداد گھریلو کام کاج، کھانا پکانا، گھر کی صفائی، بچوں کی نگہداشت وغیرہ میں مصروف رہتی ہے، جن کی کاوشوں کو قومی آمدنی میں شمار نہیں کیونکہ یہ بلا معاوضہ خدمات. اسی طرح سے استاد اپنے بچوں کو اگر پڑھا رہا ہے، ماں باپ کی خدمت، ان تمام خدمات کا کوئی صلہ جو ہے وہ نہیں دیا جاتا معاوضے کے لحاظ سے، ٹھیک ہے. عوام کا عدم تعاون، نان کوپریشن آف دا پیپل یا ماسز. ہمارے ہاں قومی آمدنی کے تعین میں عوام بھی تعاون نہیں کرتے. اگر ان سے ان کی آمدنیوں کے بارے میں پوچھا جائے تو صحیح معلومات فراہم نہیں کرتے. وہ اس بات سے ڈرتے ہیں کہ اگر صحیح آمدنی بتا دی تو انکم ٹیکس عائد نہ ہو جائے. اس طرح سے قومی آمدنی کے متعلق جو اعداد و شمار فراہم ہوتے ہیں وہ حقیقت پر مبنی نہیں ہوتے. پھر براہ راست تبادلات، جو براہ راست تبادلہ ہم باٹر سسٹم کو پڑھ چکے ہیں، یہ اس کے بارے میں ہے. عام طور پر قومی آمدنی میں وہی رقوم جمع ہوتی ہیں جو کہ اشیاء و خدمات کی خرید و فروخت میں کام آتی ہیں، لیکن ہمارے ہاں اکثر دیہاتوں میں خرید و فروخت براہ راست تبادلے کے ذریعے ہوتی ہے جس میں زر کا استعمال نہیں ہوتا، لہٰذا آمدنیوں کا تخمینہ غلط ہو جاتا ہے. پھر جو مال منڈیوں میں فروخت کے لیے نہیں لایا جاتا وہ بھی قومی آمدنی کے حسابات میں شامل نہیں ہوتا. پھر حساب کتاب نہیں رکھا جاتا. یعنی جو لوگ چھوٹی، جیسے آپ دیکھتے ہیں چھوٹے کاروباری لوگ جو ہوتے ہیں، جیسے کوئی دکاندار ہے، ریڑھی والا ہے، کوئی رکشے والا ہے، وہ اپنی آمدنی کا حساب کتاب نہیں رکھتا، جن کی وجہ سے ان کی آمدنیوں کے متعلق صحیح معلومات بھی حاصل نہیں ہو سکتی. پھر کچھ لوگ مختلف کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. مثلا ایک آدمی مزدوری بھی کرتا ہے، فصل بھی کاٹتا ہے، مرغبانی بھی کرتا ہے. اس طرح سے ایک ڈاکٹر سرکاری ہسپتال میں بھی کام کرتا ہے، تنخواہ لیتا ہے، پرائیویٹ پریکٹس سے بھی پیسے کماتا ہے. ایک لیکچرار تنخواہ کے علاوہ ٹیوشن بھی پڑھاتا ہے، امتحانی پرچوں کو بھی چیک کرتا ہے. لہٰذا ان تمام حضرات کی جو ساری آمدنی ہے وہ قومی آمدنی میں شمار نہیں ہوتی، بلکہ اس کا کچھ حصہ شمار ہونے سے رہ جاتا ہے.
फिर छोटी संतों की आमदनी, छोटी और घरेलू संतों से हासिल होने वाली आमदनी भी अक्सर व बेशतर कौमी आमदनी में शुमार नहीं होती, क्योंकि इनकी तादाद अक्सर कम व बेश होती रहती है। इनमें से बाज़ तो साल भर काम ही नहीं करती, बल्कि 8-9 माह बंद रहने के बाद काम कुछ अर्सा काम करती हैं, 8-9 माह काम करती हैं और फिर बंद हो जाती हैं। लिहाजा इनकी आमदन भी कौमी आमदनी में शुमार होने से रह जाती है। फिर है शिकस्त और रीख को नज़रअंदाज, डेप्रिसिएशन इज़ इग्नोर्ड। डेप्रिसिएशन अलाउंसेस फर्स्ट चैप्टर में हमने पढ़ा था। मशीनों की तोड़ फोड़ के सिलसिले में जो अलाउंस बर्दाश्त करना पड़ता है उसे हम शिकस्त और रीख, फरसूदगी का अलाउंस, मुसारफ़ बदलकारी भी इसको कहा जाता है, या शिकस्त और रीख के अखराजात भी कहा जाता है। कौमी आमदनी की सही पैमाइश न होने की वजह यह है कि यहाँ पर मशीनों की फरसूदगी और शिकस्त और रीख को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया जाता है और इसे ख़ाम कौमी पैदावार से मिन्हा नहीं किया जाता है। ठीक है, मिन्हा लफ्ज़ क्या है? मिन्हा, माइनस करना। इस वजह से खालिस कौमी आमदनी का अंदाज़ा भी गलत हो जाता है। इसके बाद हम देखते हैं कि कुछ समाजी बुराइयां जैसे कि स्मगलिंग, चोर बाज़ारी है, इनकी वजह से भी जो पैदावार है कौमी आमदनी में शुमार होने से रह जाती है, क्योंकि जो अशिया स्मगलिंग की नज़र होती हैं वो आमदनी में शुमार नहीं होती। इसी तरह से स्मगलिंग की वजह से चूँकि अशिया की दरामद बरामद गैर कानूनी तरीके से होती है, इसलिए इन अशिया का कहीं भी इंदराज नहीं होता, कोई रिकॉर्ड भी नहीं होता, ना ही इन पर कोई कस्टम ड्यूटी या टैक्स भी लगाया जाता है। इंतकाली अदायगियाँ कौन सी होती हैं? ये भी हम फर्स्ट चैप्टर में पढ़ चुके हैं। इंतकाली अदायगियाँ ऐसी अदायगियाँ होती हैं जो बग़ैर मेहनत के हासिल हों, जैसे बेरोज़गारी अलाउंस, पेंशन, ज़कात, खैरात, वज़ाइफ वगैरह मुख्तलिफ़ अशिया की ज़ाती आमदनियों में शुमार होते हैं और हुकूमत के अखराजात का हिस्सा भी बनते हैं, लेकिन कौमी आमदनी में ऐसी अदायगियों को शामिल नहीं किया जाता। फिर ज़ाती इस्तेमाल की अशिया, कुछ अशिया ऐसी होती हैं जो कि मंडी में फ़रोख्त नहीं की जाती। ठीक है ना, जैसे आप देखते हैं काश्तकार साल भर की ज़रूरत के लिए गंदम, चावल, गुड़, ये तमाम चीज़ें कुछ अपने पास भी रख लेता है, इसलिए ये जो अशिया हैं इनका ये भी कौमी आमदनी में, इनसे हासिल होने वाली आमदन कौमी आमदनी में शुमार होने से रह जाती है। तो पाकिस्तान की कौमी आमदनी की पैमाइश में जो रुकावटें हैं एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं। अदाद शुमार की फराहमी में दिक्कत, तरबियत याफ्ता अमले की कमी और उनका ट्रेंड ना होना, बिला मुआवजा खदमात, ऐसी खदमात जो कि बग़ैर किसी मुआवजे की जाती हैं, अवाम का दम तावन, अवाम कोऑपरेट नहीं करती है इन अमले से, इसलिए भी कौमी आमदनी की पैमाइश सही नहीं होती। बराह रास्त तबादला, जब अशिया का तबादला अशिया के साथ हो जाता है तो फिर जो है उसका भी कोई हिसाब किताब कौमी आमदनी में शामिल नहीं होता। हिसाब किताब ना रखना, छोटे कारोबारी हजरात, कोई रक्षा चलाने वाला, रेड़ी वाला, वो कोई हिसाब किताब नहीं रखते कि कितना उन्होंने कमाया, कितना ख़र्च किया। फिर कुछ लोग मुख्तलिफ़ काम करते हैं, एक डॉक्टर हॉस्पिटल में भी काम करता है, प्राइवेट प्रैक्टिस भी करता है, तो वो उस तमाम जो जगह हैं वहाँ से हासिल होने वाली आमदनी को शुमार नहीं करता, तो कौमी आमदनी का तखमीना गलत साबित हो जाता है। छोटी सनतें वो भी ऐसी होती हैं जो कुछ अर्सा काम करती हैं, कुछ अर्सा बंद हो जाती हैं, इसलिए उनसे भी हासिल होने वाली आमदन कौमी आमदनी के शुमार में रह जाती है। शिकस्त और रीख को नज़रअंदाज किया जाता है। अगर शिकस्त और रीख ही दुरुस्त को नज़रअंदाज कर दिया जाएगा तो खालिस कौमी आमदनी भी मालूम नहीं हो सकती। फिर समाजी बुराइयाँ जैसे स्मगलिंग है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी, तो इनसे ये अगर अशिया को एक गैर कानूनी तौर पर एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जाया जाएगा तो फिर इससे भी आमदन हासिल, कौमी आमदनी जो हासिल होगी वो दुरुस्त नहीं होगी। ठीक है, इंतकाली अदायगियाँ जो बग़ैर मेहनत की हासिल हो जाती हैं, ये भी कौमी आमदनी के शुमार में नहीं रहती। और फिर लास्ट पर ज़ाती इस्तेमाल में वो भी कौमी आमदनी के शुमार में नहीं आती, क्योंकि उनको लोग अपने ज़ात, जैसे कि कोई काश्तकार अगर गंदम उगाता है तो कुछ अपने पास रख लेता है और बाकी जो है वो मंडी में लाकर बेच देता है, तो जो अपने पास रखता है वो किसी शुमार में नहीं आती। तो ये आज के टॉपिक जो हैं वो हमने पढ़े। इसमें हमने सबसे पहले ग्लोबलाइजेशन को देखा, ठीक है, उसकी खसूसियात, कसीरुल मुमलिकती कॉरपोरेशन, ये सब शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स के लिए हैं, और ट्रांसनेशनल कॉरपोरेशन, आलमी तजारती तंजीम WTO, उसके फ़राइज़, और फिर हमने 7 चैप्टर स्टार्ट किया जो है पाकिस्तान की कौमी आमदनी, उसकी पैमाइश की मुश्किलात। ठीक है ना, ये आपके पास यहाँ पे 12 हैं, इनमें से आप 10 जो है वो लाजमी कर लीजिएगा, और यही मैंने असाइनमेंट भी आपको दी है, पाकिस्तान की कौमी आमदनी की पैमाइश में मुश्किलात, रुकावटें, ठीक है, ये लिखें।
تو یہی آپ نے ان میں سے 10 پوائنٹس جو ہیں وہ لکھنے ہیں، ان کو اچھا سا پڑھ کر اور پھر خود سے لکھ لیں، کیونکہ یہ کوئی اتنے مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ایک بار اچھا سا پڑھیں اور پھر خود اس طرح سے آپ کو یاد بھی ہو جائے گا اور خود سے لکھنا جو ہے وہ اس کی پریکٹس بھی ہو جائے گی۔ تو نیکسٹ ٹاپک ان شاء اللہ تعالیٰ پھر پاکستان کی فی کا سامنے میں کمی کی وجوہات، ان کو بڑھانے کے طریقے ان شاء اللہ تعالیٰ پھر منڈے کا جو ہماری کلاس ہے اس میں ہم کریں گے۔ تو تب تک کے لیے خدا حافظ، اور جو آپ کو اسائنمنٹ دی ہے وہ آپ کریں۔ ٹیوزڈے کے جو لیکچر ہے اس میں بھی آپ دونوں لوگ موجود نہیں تھے، تو یہ کوئی اتنی اچھی بات نہیں ہے کہ آپ اپنے لیکچر مس کر رہے ہیں، تو یہ بعد میں نہیں پڑھائے جائیں گے، اس لیے آپ ان کو نا اٹینڈ کریں اور جو کام دیا جاتا ہے وہ بھی کریں، ٹھیک ہے؟ تو اپنی بک کو کھولیں، ساتھ میں جو میں آپ کو پڑھا رہی ہوں اسے دیکھیں، اس طرح سے آپ کو بہت سے مشکل لفظوں کے میں مطلب بتاتی ہوں وہ آپ کو سمجھ میں آ جائیں گے، تو آپ اس طرح سے اپنی بک پہ وہ لکھ لیا کریں، ٹھیک ہے؟ آسان لفظوں میں کچھ چیزوں کو میں بتاتی ہوں تو وہ بھی لکھ لیا کریں، اسی طرح سے ابھی یہ ہے، تو اسی طرح سے یہ کام جو ہے وہ اس طرح سے چلتا رہے گا، ٹھیک ہے؟ پھر نیکسٹ ان شاء اللہ تعالیٰ پاکستان کی فی کا سامنے میں کمی کی وجوہات اور بڑھانے کے طریقے نیکسٹ لیکچر میں کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔